السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سید اتاولہ شاہ بخاری آفیشل یوٹیوب چینل، میں ہوں آپ کا میزبان محمد نعمان رضوی۔ آج ہم موجود ہیں جہلم شہر جادہ کے مقام پر، ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ ارسلان بھائی اور ان کے یہ استاد ہیں ولید خالد صاحب، ان کا تعلق کالا گجرا کے ساتھ ہے۔ یہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے گا، مکمل دیکھیے گا، ویڈیو دیکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا کر اس ویڈیو کو بھی ضرور شیئر کریں۔ یہ ہے ریئل فیس آف پاکستان، یہ یہاں پر آتے ہیں روز اور مرغیوں کا کام کرتے ہیں، دیہاڑی اپنی لگاتے ہیں اور روز 800 سے 1000 روپے یہ کما کر گھر جاتے ہیں۔ کل جب یہ دکان پر آئے، ان کو اپنی دکان کے باہر ایک سفید کلر کا شاپر ملا، انہوں نے شاپر اٹھا کر دیکھا، شاپر میں 12.5 لاکھ روپے موجود تھے جو کسی شخص کے گر گئے، اس کو علم نہیں تھا۔ جب یہ دکان پر آئے ان کو 12.5 لاکھ روپے ملے، ذرا آپ اندازہ لگائیں، 800 سے 1000 روپے روز کے کمانے والے شخص کو جب صبح 12.5 لاکھ روپے ملے، اس کے ذہن میں کیا کیا سوچیں آئی ہوں گی۔ لیکن سلام ہے اس بھائی کو، اس نے وہ پیسے اٹھائے اپنے پاس اندر دکان میں رکھ لیے، ان کی ہمشیرہ ایچ بی ایل بینک میں کام کرتی ہیں، وہاں پر انہوں نے اس کو فون کیا اور بتایا ایسے یو بی ایل بینک کا نام لکھا ہوا ہے اوپر اور یو بی ایل بینک کی رقم ہے 12.5 لاکھ روپے جو مجھے ملے ہیں۔ ان کی ہمشیرہ نے پھر ادھر کال کی تو انہوں نے چیک کیا ڈیٹا، تو وہ پھر جس صاحب کے پیسے تھے انہیں رابطہ کیا، وہ یہاں پر آئے۔ اب یہ ساری کہانی کیسے ہوئی یہ ہم محمد ارسلان صاحب سے ہی جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ذرا یہ آپ بتائیے گا، کل جو واقعہ ہوا 12.5 لاکھ روپے آپ کو ملے اور آپ نے جس شخص کے تھے اس تک پہنچائے، آپ کے ذہن میں کوئی ایسی سوچ نہیں آئی کہ یہ پیسے میں لے کر چلا جاؤں، 800 سے 1000 روپے صرف کماتا ہوں، ان کا کوٹھی بنا لوں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، کوئی آپ کے ذہن میں خیال نہیں آیا؟ نہیں جی نہیں، ساڈے ذہن چ کوئی خیال نہیں آیا ایویں بنا کوے۔ تے جیڑی چیز لبھی ہے بھائی اگلے دی امانت سی، وہ خود پہ ڈھونڈتے سن، اسی انہاں نوں بلا کے خود اگلے دی چیز واپس دیتی ہے، ٹھیک ہے، تے انہاں نوں مل گئی ہے انہاں دی چیز، ایو بڑی مہربانی ہے۔ کتنے پیسے سن ذرا تسی اپنی زبان نال خود دسو؟ 12.5 لاکھ روپیہ سی انہاں دا، ٹھیک ہے، جڑے او اپنی چیز واپس اپنی پوری چیز لے کے گئے، سمجھ آئی؟ تے تسانوں کس طرح پتہ لگا ہے یو پی ایل بینک تے؟ شاپر دے اوپر کاغذ ولیٹیا سی یو پی ایل بینک دا، تے اسی نہ اونوں کھولیا نہ اونوں دیکھیا ہے کی ہے کہ نہیں، بس انہاں نے خود ہی سانوں دسیا وی بھائی 12.5 لاکھ روپیہ سی ساڈا۔ اچھا، او پھر لوگ آئے، یقینی گل ہے اتنی زیادہ رقم انہاں دی گم ہوئی ہے، انہاں دا وی دل خوش ہویا ہوئے گا، تو انہاں نے انعام دے طور تے تساں نوں کوئی رقم دتی ہے؟ جی ہاں، 10000 روپیہ انہاں نے دتا بھائی۔ ماشاءاللہ، اے وی انہاں دی اعلی ظرفی ہے بھائی، داسن زبردستی دتا ہے، انعام ہی نہیں سن لے رہے، انہاں کہ امانت ہے، میں امانت اپنی صحیح جگہ تک پہنچا دیتی ہے۔ اے انہاں دے استاد ہیں ولید خالد صاحب، انہاں نال اسی گل کران گے، تساں دے اتنے اعلی سوچ والے شاگرد ہیں، تے تسی کس طرح انہاں دی حوصلہ افزائی کرنا چاہو گے؟ السلام علیکم جناب۔ اس بچے نے پیسے لبے سن جناب، تے انہیں آخیا جناب واپس دینے پیسے، میں نہیں رکھنا، میں آخیا پتا کر لوں یہ کو پیسے رکھنے کہ نہیں رکھنے، انہیں جناب سانوں بھی بعد ہی دسیا وا، جس ٹائم بندے بلا کے تو پھر انہوں نے دسیا، انہیں آخر مت استاد آئے کسی پاس دین بدلی کر لو، اس نے جناب پیمنٹ واپس کر دی، انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے، حالانکہ اس بندے نے خود پیسے کی بہت سخت ضرورت سی، اسی رات 9 بجے تک بیٹھے رہے ہیں کٹھے، تو منہ آتا سی منہ پیسے کی اچھا ضرورت ہے، 1 لاکھ روپیہ تو منہ لازمن چاہیے، کیونکہ اس نے دکان ایک لینی سی، تو اس واسطے منہ 1 لاکھ روپیہ لازمن ضرورت سی، تو اس واسطے کر کے تو وہ صبح اللہ نے وسیلہ بنایا 12.5 لاکھ روپیہ لبا، پر اس نے یہ ایمان بہت مضبوط سی، جی جناب انہیں پیسے اپنے اور لینے والے کٹ، وہ بچارے وہ بھی مزدور دار بندے سن، انہوں کا ایزی پیسے کا کام سی، بڑے پریشان سن بچارے، صبح جس ٹائم انہوں نے پیسے لبے انہوں کی جان میں جان آئی ہے۔ ماشاء اللہ، جہلم شہر کے رہائشی ہیں، تو ایک شعر بولا جاتا ہے، سندھ صادقاں راوی راٹھاں چنا عاشقاں تے جہلم منافقاں، ان بھائی صاحب نے جو عمل کیا ہے، جو لوگ جہلم کو منافقوں کا شہر کہتے ہیں، انہوں نے یہ عمل کر کے ان لوگوں کے منہ پر زوردار تماچا مارا ہے کہ جہلم منافقوں کا شہر نہیں ہے، جہلم مخلصوں اور ایماندار لوگوں کا شہر ہے۔